اتباع سنت میں وہ قوت اللہ نے عطا کی ہے کہ حیرت ہوتی ہے. جس زمانے میں یہ فتوحات چل رہی تھی فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, لشکر اسلام سیلاب کی طرح بڑھ رہا تھا اور بڑی بڑی طاقتیں ان کے سامنے زیر ہوتی جا رہی تھیں, تو بہت آگے نکل چکا تھا عراق اور ایران سے بھی بہت آگے آ چکا تھا. اب جگہ کا نام یاد نہیں رہا, شاید وسطی ایشیا کا کوئی علاقہ تھا. کہ وہاں کے جو کمانڈر تھے مجاہدین کے, ان کو یہ مشکل پیش آئی کہ انہوں نے محاصرہ کر رکھا تھا ایک شہر کا اور وہ قلعہ فتح نہیں ہوتا تھا. اتنے جنگجو اور اتنے مضبوط وہ قلعہ تھا اور وہ قوم اتنی جنگجو تھی کہ قابو میں نہیں آ رہی, فتح نہیں ہو رہی. تو مسلمانوں کے لشکر نے اس شہر کا, اس قلعے کا محاصرہ کر رکھا تھا, لیکن انہوں نے کچھ انتظامات بھی اتنے کر رکھے تھے کہ محاصرے کے باوجود وہ اپنا ڈٹے ہوئے تھے قلعے والے, فتح نہیں ہو رہا تھا. پچھلے سارے قلعے فتح ہوتے چلے گئے تھے, یک فتح نہیں ہوتا تھا. عرصہ گزر گیا, جتنے طریقے ہو سکتے تھے اس قلعے کو فتح کرنے کے سارے آزما لیے, سپہ سالار نے قابو میں نہ آئے. تو مجبور ہو کر امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے پاس صورتحال لکھ کر بھیجی. انہوں نے جو حل تجویز کیا اس کا, اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ سنت کی کیا طاقت ہے. انہوں نے اس کا کوئی مادی حل تجویز نہیں کیا کہ بھئی تمہارے پاس میں کمک بھیجتا ہوں, اتنا مزید سامان بھیجتا ہوں, کیونکہ جتنے تدابیر تھی وہ کر چکے تھے. فرمایا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے, جائزہ لو, خط میں لکھا, جواب لکھا امیر المومنین نے سپہ سالار کو, سرکاری فرمان ہے یہ کہ سب مجاہدین کو جمع کرو اور خود بھی جائزہ لو اور ان سے بھی کہو کہ جائزہ لیں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی سنت تم سب سے چھوٹ گئی جس پر تم نے عمل چھوڑ رکھا ہے آج کل. جائزہ لو, وہ کون سی سنت تم سے چھوٹ گئی ہے جس پر تم نے سب نے عمل چھوڑا ہوا ہے. جب وہ سنت سمجھ میں آ جائے کہ فنا سنت کو تم نے سب نے چھوڑ رکھا ہے, تو سب اس پر عمل شروع کر, اور جب عمل شروع کر دیں تو دعا کریں, دعا کر کے فتح حملہ کریں, انشاءاللہ فتح ہوگی. جب سپہ سالار کے پاس یہ خط پہنچا تو جمع کیا, پڑھ کے سنایا کہ امیر المومنین نے کہا تو اب غور کرنے لگے کون سی سنت چھوڑ رکھی ہے ہم نے, ساری سنتوں پر عمل ہو رہا تھا, ساری سنتوں پر عمل ہو رہا تھا. اب یاد آیا کہ سفر کی حالت میں تھے, بہت دن سے ہم نے مسواک نہیں کی, اور مسواک کسی نے نہیں کر رکھی, تو سب نے کہا کہ بھائی واقعی یہ سنت ہم سے چھوٹی ہوئی, مسواک چھوٹی ہوئی. چنانچہ سارے لشکر کو حکم دیا کہ جاؤ مسواک لے کر آؤ, مسواک شروع کرو. سارا لشکر کے تمام افراد جنگل میں پھیل گئے اور مسواک لے کر آئے, مسواک کرنے لگے. تو مورخین نے یہ لکھا ہے, اس زمانے میں مسلمانوں کا اتنا روب بیٹھا ہوا تھا دشمنوں پر, کافروں پر, کہ عورتیں اپنے بچوں کو ڈراتی تھی مسلمانوں سے. جب کوئی بچہ شرارت کرتا تھا کہتے تھے کوئی مسلمان کو بلا لوں گی, کسی مسلمان کو بلا لوں گی. اور یہ مشہور کر رکھا تھا بچوں میں کہ مسلمان آدمیوں کو کچا کھا جاتے ہیں, یہ مشہور کر دیا تھا. تو سارا جب لشکر چلا گیا جنگل کی طرف, درختوں میں پھیل گیا اور لکڑیاں کاٹ کاٹ کر دانت مسواک کرنے, سب کے سب اوپر قلعے میں سے سب لوگ دیکھ رہے تھے وہ دشمن کے. انہوں نے دیکھا کہ پتہ نہیں کیا قصہ ہوا, ان کو اچانک ایک حکم ملا اور یہ سب کے سب اپنے دانتوں کو تیز کر رہے ہیں.
تو ان کو خیال آیا کہ واقعی جو ہم نے سن رکھا کہ آدمیوں کو کچا کھا جاتے ہیں، شاید ہمیں کچا کھانے کی تیاری ہے. جمعہ کا دن تھا، سب نے مسواک کر کے سپہ سالار نے حکم دیا کہ حملہ کرو. اب وہ یہ سمجھ گئے کہ اب یہ کچا کھانے کے ارادے سے ہم پر حملہ کر رہے ہیں. ایسا روب اللہ نے ان کے دلوں پر ڈالا کہ وہ بھکھڑے ہوئے اور انہیں دروازے کھول دی، ہتھیار ڈال دی انہیں. اور جمعہ کی نماز سے پہلے پہلا پتہ ہو گیا، جمعہ کی نماز پہلے میں جا کر پڑی مسلمانوں نے. تو چاہے وجہ کچھ بھی ہو، وہ غلط فہمی تھی ان کی کہ کچا کھا جاتے ہیں، غلط شہرت تھی، لیکن بہرحال کوئی ذریعہ اس کو بھی بنا دیا اللہ تعالیٰ نے فتح کا. مسلمانوں سنت کو زندہ کرنے کا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، من احیا سنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید. جب میری امت میں فساد پھیل جائے، بگاڑ پھیل جائے، جس کو فجور پھیل جائے، گناہوں کا دور دورہ ہو، اس موقع پر جو شخص میری کسی ایک سنت کو زندہ کرے گا اس کو 100 شہیدوں کے برابر ثواب ملے گا. 100 شہیدوں کے برابر کسی ایک سنت کو زندہ کرنے والے. اللہ تعالی ہمیں سنت کو زندہ کرنے والوں میں شامل فرما لے. بہت بڑی سعادت ہے، معمولی سعادت نہیں ہے. سورہ نساء میں ارشاد ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. فرمایا کہ اللہ تعالی اپنی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ قسم ہے آپ کے رب کی، خود حضور اللہ تعالی فرما رہے ہیں کہ قسم ہے ہمارے رب، آپ کے رب کی قسم ہے، یعنی اپنی قسم کھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ میری قسم ہے. فلا وربی کا قسم ہے آپ کے رب کی کہ یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ وہ آپ کو حکم تسلیم کر لیں، فیصلہ کرنے والا تسلیم کر لیں. ان تمام باتوں میں جن کے بارے میں ان کے درمیان اختلاف ہو، کسی بھی مسئلے میں جب اختلاف ہو جائے کہ یہ ٹھیک ہے یا وہ ٹھیک ہے، تو ایسے ہر موقع پر اللہ کے رسول کو آپ کو یہ حاکم تسلیم کر لیں کہ آپ کا فیصلہ ہی برحق ہوگا، آپ جو کچھ فیصلہ کر دیں وہی ٹھیک ہوگا. جب تک یہ بات ان میں پیدا نہیں ہوگی یہ مومن نہیں ہوگی. جب تک اختلافی مسائل میں آپ کو یہ حاکم تسلیم نہیں کریں گے اس وقت تک یہ مومن نہیں ہو سکتا. اور جب آپ فیصلہ کر دیں تو دلوں کے اندر تنگی بھی محسوس نہ کریں. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت. جب آپ فیصلہ کر دیں تو دلوں میں تنگی بھی محسوس نہ کریں، بلکہ خوشی سے اس کو قبول کریں کہ ٹھیک ہے، چاہے ہماری مرضی کے خلاف ہوا، چاہے ہمارے خلاف فیصلہ ہوا، لیکن جو فیصلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا اس کو خوشی سے قبول.